अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन और अपने चैनल हसनैन टॉक्स पर मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। मेरी भी दोस्तों यही दुआ है कि आप सदा हंसते मुस्कुराते रहें और यूं ही हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करते रहें। तो दोस्तों, आज हम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे और अल्लाह पाक के एक पैगंबर थे, उनकी कौम पर जो दर्दनाक अजाब आया वो किस वजह से आया, उस कौम के क्या गलत काम थे जिसकी वजह से उन पर यह दर्दनाक अजाब आया, और क्या हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको तबलीग नहीं की थी, अल्लाह की दावत नहीं दी थी। इस वीडियो में आज पूरी तफसील से इस बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की मज़ीद तारीख़ी इस्लामी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करता रहूं और आपको उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले हासिल हों। तो अजीज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसानों को और जानवरों को जोड़े में पैदा किया, जैसे नर और मादा इंसानों में मर्द और औरत बनाए ताकि वो दोनों एक दूसरे को जायज़ तरीके से खुशी दे सकें। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के नबी थे। आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे भी थे। आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम की तरफ भेजा जो फ़लस्तीन यानी बैतुल मुक़द्दस या जॉर्डन के आसपास बसी हुई थी, जिसे सदूम कहा जाता था। ये सरजमीन सरसब्ज और शादाब थी और यहाँ पर हर तरह का अनाज की कसरत थी। नाजरीन, इस कौम के लिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा गया, इसीलिए इस कौम को कौम लूत कहा जाता है। इस कौम में उस वक्त ऐसी बुराई पाई जाती थी जो उनसे पहले दुनिया की किसी भी कौम में नहीं पाई गई। उस कौम के मर्द आदमी अपनी नफ्सियाती जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरी करने के लिए मर्दों के पास जाते थे, और ये बेहयाई और बुराई इतनी आम हो गई थी कि वो अपने इस बुरे काम को बुरा नहीं समझते थे, बल्कि इस पर फख्र किया करते थे। रिवायतों में आता है कि इस बेहयाई के काम की शुरुआत शैतान ने की। वो एक खूबसूरत नौजवान बनकर आया और अपने साथ वहाँ के मर्दों को बुरा काम करने के लिए बहकाया, और इस तरह कौम लूत में ये बुराई पैदा हो गई। वो लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी हवस पूरी करने लगे। रुए ज़मीन पर ये बुरा काम लूत अलैहिस्सलाम की कौम से शुरू हुआ था, इसीलिए आज भी इस बुरे काम को लवातात यानी होमोसेक्सुअलिटी के नाम से जाना जाता है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की इस्लाह की बहुत कोशिश की। कई बरस उनके बीच में रहकर दीन की दावत देते रहे, नसीहत करते रहे, अल्लाह ताला के अजाब की धमकी भी देते रहे, लेकिन उनकी कौम पर कोई असर ना हुआ। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम लोग ऐसा बुरा और बेहयाई का काम कर रहे हो जो आज तक दुनिया में नहीं किया गया। ये बहुत गुनाह का काम है। तुम अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो। अगर तुम अपने इस बुरे काम से बाज ना आए तो मुझे डर है एक दिन तुम्हें अल्लाह ताला का अजाब आ घेरेगा। मैं तुमसे अपने अजर दावते हक दीन का कोई कीमत नहीं मांगता। मेरा अजर तो मेरा रब के पास है जो सारे आलम का मालिक है। इस पर उनकी कौम के दौलतमंद या अमीर सरदार जो थे, उन्होंने कहा, हमें नसीहत मत करो, बड़े पाक साफ बनते हो। अगर तुमने नसीहत देना बंद ना किया तो हम तुम्हें शहर से बाहर निकाल देंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की नसीहतों का जब उनकी कौम पर असर ना हुआ, सिवाय थोड़े से लोगों के जो ईमान लाए, तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम में दिन रात तबलीग की और उन्हें तेरे अजाब से डराया, लेकिन वो अपने कुफर में और आगे बढ़ गए। ऐ मेरे रब, अब ये ईमान नहीं लाने वाले
اب ان کا فیصلہ تو ہی کر۔ اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کو عذاب دینے کے لیے 2 فرشتے بھیجے۔ دونوں فرشتے جب نازل ہوئے تو پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے، اس کے بعد پھر فرشتے شام ہونے سے پہلے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس 2 کمسین خوبصورت نوجوان کی شکل میں پہنچے۔ وہ ان کے یہاں مہمان بن کر آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کی لوگوں کی خباثت کا پتہ تھا، اس لیے جب انہوں نے اپنے کمسین خوبصورت نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں کڑنے لگے اور کہنے لگے آج کا دن بڑی مصیبت کا دن ہے۔ انہیں ان کی فکر لاحق ہوئی کہ کہیں ان کی قوم کے لوگ ان کے مہمانوں کے ساتھ کوئی برا کام نہ کریں، اسی لیے وہ جلدی سے اپنے مہمانوں کو اپنے گھر کے اندر لے گئے، لیکن ان کی بیوی دوڑتی ہوئی گئی اور اپنے قوم کے امیر سرداروں کو اور بدکاروں کو اپنے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کی خبر دی۔ قوم کے بدکار لوگ لوط علیہ السلام کے گھر آ پہنچے اور لوط علیہ السلام سے کہا ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر دو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا یہ میرے مہمان ہیں، میں ان کو ہرگز تم لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا۔ تمہیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے میرے مہمانوں کے سامنے مجھے ذلیل، بے عزت اور رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ قوم کی عورتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہ میری بیٹیاں، یہ قوم کی بیٹیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو اور اپنی نفسیاتی جسمانی خواہشات کو ان سے پورا کرو۔ لیکن ان کی قوم کے لوگ نہیں مانے اور کہا اچھی طرح جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہم تمہیں کل صبح تک کی مہلت دیتے ہیں، کل صبح کے بعد تم ہمیں روک نہ پاؤ گے۔ یہ کہہ کر وہ لوگ چلے گئے۔ تو عزیز دوستو، اس بے بسی پر حضرت لوط علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ان کی قوم کے بدکار لوگ تعداد میں زیادہ اور طاقتور تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا اے کاش مجھ میں تم سے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں کسی زبردست کا آسرا پکڑ پاتا۔ تب فرشتوں نے کہا ہم عذاب کے فرشتے ہیں، اے لوط گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تک تو کیا اب وہ تم تک بھی نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کی قوم کو عذاب دینے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھ جو لوگ بھی ایمان لائے صبح صادق سے پہلے اس بستی کو چھوڑ کر دور چلے جائیں اور خبردار کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے، اب ان گناہ گاروں میں سے کوئی نہیں بچنے والا۔ حضرت لوط علیہ السلام اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے صبح ہونے سے پہلے بستی چھوڑ کر دور جا چکے تھے، صرف حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی پیچھے رہ گئی۔ اب فرشتوں نے زمین کو جڑ سے اکھاڑ کر پلٹ دیا اور کئی کلومیٹر تقریباً 40 کلومیٹر تک گہرے زمین میں دھسا دیا، پھر ان پر پتھر اور تیزاب کی بارش کی۔ اس طرح ان گناہ گاروں کا نام و نشان مٹا دیا گیا اور کوئی بھی نہ بچ سکا۔ ناظرین، جہاں عذاب ہوا تھا وہ جگہ آج بھی موجود ہے، اسے ڈیڈ سی یا مرا ہوا سمندر یا مروتے ساگر یا بحرہ مردار یا بحار لوط کے نام سے جانا جاتا ہے، اور آج بھی اس پر جو عذاب ہوا تھا اس کی وجہ سے اس مچھلی تو کیا کوئی کیڑا مکوڑا بھی زندہ نہیں رہ سکتا، اور اس کا پانی اتنا نمکین ہے کہ اس کو منہ سے لگا لو تو الٹی ہو جائے۔ ناظرین، گناہ گاروں اور نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ اس طرح عذاب دیتا ہے، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی۔ لیکن دوستو، افسوس کی بات ہے کہ انسان ایسی باتوں سے کوئی سبق نہیں لیتا۔ آج کچھ ماڈرن قسم کے لوگ اور یہود و نصارہ اس برے کام کو برا نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے برے کام اور ایسے برے خیالات سے بچائے، آمین۔ تو عزیز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی اس ویڈیو کو آپ نے پسند کیا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کومنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا بالکل مت بھولیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔
اور ناظرین نئے افراد سے میں یہی گزارش کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملوں گا اپنی اگلی ویڈیو میں نئے کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔